Kuliye
Thank you.
aşkım sadır aşkım sen katı salıye aşkım sadır aşkım sen katı salıye atma şapkan kusunu içine atma çarpan hasrı çınar atma şemalan hasrı Yar çok
كفر إسلام. بيخبرس يوم
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں تم اپنی محفلوں کو علی کے ذکر سے سجایا کرو ہر نبی کا ایک دوست ہوتا ہے میرا دوست علی ہے ہر مومن کے اعمال نامہ کا عنوان حبِ علی ہے جس کا آقا اور سرپرست میں ہوں علی بھی اس کے آقا اور سرپرست ہیں مومنوں کے امیر اور مسلمانوں کے سردار علی ہے سب سے پہلے مجھ پر ایمان لانے والے اور تصدیق کرنے والے علی ہے استغفار کا دروازہ علی ہے جو اس دروازے سے داخل ہوگا وہی مومن ہے جنت اور دوزخ کو بانٹنے والے علی ہیں علی ہی میرا قرض اتار دیں گے اور وہی میرے عہد پیمان پورا کریں گے ہدایت کا پرچم اور ایمان کا مینار علی ہے علی کے محب کامیاب ہونے والے ہیں ہر نبی کا ایک رازدار ہوتا ہے میرا مدائے دل بہر دام مدائے سیر پنہام صدائے زیر طیبام مدائے سیر پنہام مدائے دل بہر دام مدائے سیر پنہام صدائے زیر طیبام مدائے سیر پنہام مدائے دل بہر دام مدائے مرشد گو مطمع واللہ ون حل ہم توجہ مرشد گو مطمع واللہ ون حل ہم توجہ آئی مرشد گو مطمع واللہ ون حل ہم توجہ ون حل ہم توجہ
الهام خداي سيك الهام هردم
Yeah.